अम, एक बात और बता दें आगे बढ़ने से पहले कि फेल है कितनी तरह का अरेबी में। सर 3 तरह के। कौन कौन से। फेल मुजारे, फेल माजी और फेल अमर। ठीक है, बिल्कुल सही है। और इनमें सबसे बुनियादी फेल कौन सा है जिससे दीगर अफ़ाल बनते हो। सर वो फेल माजी है। हाँ, माजी, यानी सबसे पहले माजी पढ़ते हैं, उसी से चूंकि मुजारे बनता है और मुजारे ही से अमल बनता है। तो माजी जो 3 हर्फ का फेल है उसके ये 3 वजन हो सकते हैं, यानी वो फ़ाइला के पैटर्न पे भी हो सकता है जैसे फतह, दरबा या नसरा। फ़ईला के पैटर्न पे भी आ सकता है जैसे समीआ, शरीबा, अलीमा। और फ़ाउला के पैटर्न पे भी जैसे करूमा, हसूना और बाउदा। बाकी जो बड़ा फेल होता है जैसे 4 हर्फ का है, 5 का, 6 का, वो उसके अपने अपने औजान हैं, वो आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे। अब अगली चीज डिस्कस कर लेते हैं इसके बाद। ये कह रहे हैं कि अरबी जबान में फेल का सीगा सीगा, इस पे हमारी बात हुई थी कि सीगा से क्या मुराद होता है, ये लफ्ज बोलते किस लिए हैं? तो बस इसी डेफिनेशन पढ़ी थी और ज़्यादा इसका कुछ क्या नहीं पढ़ी पता। थी बता दें। सर किसी भी लफ्ज़ की रिफाइंड फॉर्म जो किसी भी स्पेसिफिक काम के लिए इस्तेमाल हो। ठीक है, मसलन। सर जैसे वाहिद मुज़क्कर गायब होता है, उसका एक सीगा बनता है फ़ाला, तो ऐसे ही। हम्म ठीक है, सही है, क्लियर है ये चीज सबके लिए। ठीक है, सही है। तो पहला सीगा कौन सा होता है फेल का। फ़ाला वाला, फतहा। वाहिद मतलब मुज़क्कर ये किस गायब। मकसद के लिए यूज होता है, ये सीखे को कहते क्या है। हाँ, वाहिद मुजक्कर गायब। अच्छा, इससे पहले मुझे बताएं कि अरबी में फेल के सीधे जो हैं वो कितने होते हैं, या कितने एतबारात से चेंज होते हैं। इस पे बात हुई है हमारी क्या। नहीं सर। सीखा बदलता क्यों है फेल का। सर माजी मुजारे और अमर की वजह से। आई मीन आई डोंट नो मैन। नहीं, वो तो हर एक का अपने डिफरेंट सीधे होंगे ना, माजी के भी बहुत सारे हैं, मुजारे के भी बहुत सारे हैं, तो खुद एक माजी के फर्ज करें मुख्तलिफ जो सीधे हैं वो किस वजह से मुख्तलिफ होते हैं। या अगर उर्दू में ही बात कर लें तो उर्दू में फेल के मुख्तलिफ सीगे आते हैं, वो क्यों चेंज होते हैं। सर एक तो ये मुज़क्कर मोनस के लिए, और फिर दूसरा किसी को एड्रेस करने के लिए, जैसे वाहिद मुखातिब है या फिर गायब है। जमा और वाहिद की वजह से हाँ, भी। हाँ, ठीक है, ठीक है। तो ये जो जमा वाहिद है या मुज़क्कर मुअन्नस है, ये यानी क्या चीज है जो चेंज हो रही होती है, किस चीज का जेंडर चेंज हो रहा है या नंबर चेंज हो रहा है। फेल का, या फेल से रिलेटेड कोई और चीज है जिसका। तो सर इसम का फाइल और इसम। हाँ, जो फाइल होता है बेसिकली, बिल्कुल ठीक है, जो सब्जेक्ट है हम्म। जिसकी तरफ हम फेल की निस्बत कर रहे हैं उसके एतबार से फेल के सीगे हम बदलते हैं। और इसमें 3 फैक्टर्स हैं जो हमने डिस्कस किए थे। एक ये कि फाइल का जेंडर क्या है, मतलब मुजक्कर के लिए डिफरेंट होगा फेल, मुअन्नस के लिए डिफरेंट होगा। जैसे इसकी एग्जांपल हमने शायद उर्दू में भी ली थी, मुझे याद नहीं है हमने पिछली दफा इस पे बात की है या नहीं की। अगर तो की है तो बता दे, नहीं तो मैं वो रिपीट कर लेता हूँ बात। नहीं सर इस पे नहीं की। नहीं की सर। नहीं हुई। हाँ, ठीक है। तो जैसे उर्दू में भी हम अगर देखें ना, तो मिसाल के तौर पे हम कहेंगे कि हामिद स्कूल गया, तो अब हामिद के लिए हम गया बोल रहे हैं, लेकिन फातिमा के साथ हम उसको चेंज कर देंगे कि फातिमा स्कूल गई। तो अब जेंडर चूंकि फाइल का चेंज हुआ है तो उसकी वजह से वो जो फेल है उसकी फॉर्म भी बदल रही है। ठीक है, तो गया से गई हो रहा है, यहाँ मुजक्कर और मुअन्नस का है पर। तो एक तो ये वजह होती है, और दूसरा जो फैक्टर है वो नंबर है कि जैसे अगर फाइल सिंगुलर आ रहा है तो फिर फेल डिफरेंट होगा, जैसे लड़का बाजार गया,
لیکن اگر زیادہ ہیں لڑکے تو لڑکے بازار گئے. تو یہاں واحد و جمع کی وجہ سے بھی ہم چینج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو فائل کا نمبر جب بدلتا ہے تب بھی فعل کا صیغہ بدلتا ہے. اسی طرح فائل کا جینڈر جب بدلتا ہے تب بھی اس کا صیغہ بدلتا ہے. اور تیسری چیز جو ہے، جو ذرا مختلف ہے، وہ ہم اردو میں اسے ایکسپیرینس نہیں کرتے. وہ یہ ہے کہ جو فائل ہے وہ تین طرح کا ہو سکتا ہے. جیسے کسی بھی گفتگو میں تین لوگ ہوتے ہیں نا. ایک بولنے والا ہے جسے ہم فرسٹ پرسن کہتے ہیں یا متکلم کہتے ہیں. اور پھر سیکنڈ پرسن ہے جس سے آپ بات کر رہے ہیں جو مخاطب ہے. اور تھرڈ پرسن ہے جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو عربی میں اس پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ فائل کون ہے. آپ اس کے اعتبار سے ڈفرینٹ صیغے یوز کرتے ہیں. مثلا جیسے ہم اردو میں تو یہ کہتے ہیں نا کہ وہ گیا، تو گیا، میں گیا. تو ہم چینج نہیں کر رہے پرسنس بدلنے پہ. لیکن عربی میں ڈفرینٹ ہوگا. مثلا وہ گیا تو ذہبہ، تو گیا ہے تو ذہبتا، اور میں گیا ہوں تو ذہبتو. ٹھیک ہے. تو تین چیزیں جن پہ ڈپینڈنٹ ہے وہ فعل کا صیغہ. تو آپ نے کسی بھی فعل کو کیسے یوز کرنا، آپ نے ہمیشہ تین چیزیں دیکھنی ہیں کہ فائل کا جینڈر کیا ہے، نمبر کیا ہے، اور تیسرا یہ کہ وہ کون سا پرسن ہے. کلیئر ہے؟ جی سر. ہوں. صحیح. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ عربی میں اس کی فارمز بہت زیادہ بن جائیں گی فعل کی، کیونکہ مذکر مؤنث کا بھی فرق ہے. اور اچھا، پھر ایک اور چیز ہے. آپ کو تو معلوم ہے کہ عدد کے اعتبار سے اسم کتنی طرح کا ہے عربی میں؟ سر تین. ہاں تین ہے نا. کون سی ٹائپ سے؟ سر ایک یہ واحد ہے سر، ایک تسنیہ ہے اور جمع. ہاں، واحد، تثنیہ، جمع. تو اس کا مطلب ہے کہ اس وجہ سے بھی عربی میں فارمز زیادہ بن جائیں گے. ہمارے یہاں تو صرف واحد جمع ہے، عربی میں واحد، تثنیہ اور پھر جمع ہے. اور پھر یہ تیسرا فیکٹر بھی آ جائے گا کہ غائب کا لفظ الگ ہوگا، مخاطب کا لفظ الگ ہوگا، متکلم کا لفظ الگ ہوگا. تو بہت زیادہ صیغے بنتے ہیں. مطلب اردو میں اتنے نہیں ہیں. گیا، گئی، گئے، گئی، میکسیمم چار بنتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کئی الفاظ میں تو چار بھی نہیں ہوتے، ایک ہی یوز ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح انگریزی میں بھی بہت زیادہ فارمز نہیں بن رہی ہوتی. میکسیمم یہ ہوتا ہے کہ کچھ اگر اس میں تھرڈ پرسن کے ساتھ ایس یا ای ایس جب ایڈ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی زیادہ چینجز نہیں ہیں. لیکن عربی میں بہت زیادہ فارمز ہے. تو یہ چیز سیکھنی ہے اور اس پہ محنت کرنی پڑتی ہے خاصی. اس کو آپ نے ذرا دھیان سے کرنا ہے. یہ بڑا کمپلیکیٹڈ نہیں ہو جائے گا؟ اتنے زیادہ چیزیں ساتھ ایک ساتھ ہو جائیں گی. ہاں جی، تو آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں نے کہا سر یہ مطلب یہ بڑا کمپلیکیٹڈ نہیں ہو جائے گا کہ ایک ہی مطلب ساتھ جنس کے ساتھ بھی چینج ہو رہا ہے، نمبر کے ساتھ بھی چینج ہو رہا ہے، کون بول رہا ہے اس کے حساب سے بھی چینج ہو رہا ہے. تو بس میں کہہ رہا تھا کہ تھوڑا سا فعل کا جو مطلب جو اقسام بنیں گے تو بڑے کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گے. کمپلیکیٹڈ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ڈیٹیلڈ ہے سکتا. اور اس کی فارمز لمبی بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں. تو اس کو لیکن ایک دفعہ جب سیکھ لیتے ہیں تو پھر یوز ٹو ہو جاتا ہے آدمی. شروع میں آپ کو ظاہری بات ہے اس میں ٹائم لگے گا سیکھنے میں، لیکن بعد میں آسانی ہو جاتی ہے کیونکہ اس میں ڈیٹیل زیادہ. ایک لفظ کی شکل دیکھتے ہی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے بارے میں تینوں باتیں پتہ چل جاتی ہیں. فائل کے بارے میں، اس کا جینڈر کیا ہے، نمبر کیا ہے، اور وہ کون سا پرسن ہے. ایک لحاظ سے دیکھیں تو اس میں آسانی بھی ہو جاتی ہے. اور وہ یہ کہ جیسے اردو میں یا انگریزی میں تو سبجیکٹ ہم اکثر اس کے لیے پروناؤن الگ سے یوز کرتے ہیں نا. تو مطلب ہر لفظ میں پروناؤن یوز کر رہے ہوتے ہیں. جیسے میں جاتا ہوں یا وہ جاتا ہے، تم جاتے ہو. تو وہ لفظ اس طرح سے دیکھیں تو ذرا جملہ نسبتاً بڑا بن رہا ہوتا ہے. تو عربی میں اس میں سہولت یہ ہے کہ ایک ہی لفظ ہوتا ہے، اسی میں ایک آدھ حرف زیادہ کر کے یا اسی حرف کی حرکت چینج کر کے کہ کہیں زبر بول دیا، کہیں زیر بول دیا، کہیں پیش بول دیا. بہت مائنر چینجز ہوتی ہیں اور اس سے وہ کمپلیٹ اپنے میننگ دے دیتا ہے لفظ. اس اعتبار سے وہ اثر ہو جاتا ہے یعنی جملہ. ٹھیک ہے. لیکن نئے بندے کے لیے اس میں دقت ہوتی ہے شروع میں.
تو بعد میں آسانی ہے، ایک دفعہ آپ اس اگر ساری فارمز کو کر لیں۔ چلیں ٹھیک ہے، بس شروع کریں پھر ہم پڑھنا ماضی کی جو ہے سیرے۔ اوور میں جی آپ کو سر. دے دیتا ہوں ایک، کل ماضی میں جو ہے وہ 14 سیغے ہوتے ہیں فعل ماضی کے، مضارع میں بھی 14 ہی ہوتے ہیں۔ 14 اس طرح ہیں کہ جو ہمارا پہلا سیغہ ہوتا ہے وہ ہوگا ہمیشہ واحد، مذکر اور غائب۔ ٹھیک ہے، میں سمجھا دیتا ہوں آپ کو۔ اچھا، یہ جو پہلا سیغہ میں نے بولا ہے واحد، مذکر، غائب، اس سے مراد یہ ہے کہ یہ فعل کا سیغہ اس وقت یوز کرتے ہیں جب فاعل واحد ہو، مذکر ہو اور غائب ہو۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس کا پہلا سیغہ ہے، واحد مذکر غائب ہوگا۔ لیٹ سے میں آپ کے سامنے کچھ لکھتا ہوں ماضی، مثال کے طور پہ ذہب ہے، فتح ہے، نصارہ، اسی طرح شریبہ، ہم ڈفرینٹ اوزان کے لفظ لے لیتے ہیں، کچھ سمیع، فہیمہ، چلیں یہی مثالیں کر لیتے ہیں۔ یہ سارے جو آپ کے سامنے میں نے لفظ لکھے ہیں یہ پہلا سیغہ ہے۔ ٹھیک ہے، اور پہلا سیغہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کس مقصد کے لیے یوز ہوتا ہے، واحد کے لیے، مذکر کے لیے اور غائب کے لیے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ والی جو فعل کی فارمز ہیں یہ ہم اس وقت یوز کرتے ہیں جب سبجیکٹ آپ کا سنگولر ہوگا اور میسکولن ہوگا اور تھرڈ پرسن ہوگا۔ مثال کے طور پہ آپ نے کہنا ہے کہ حامد گیا، تو ہم کہیں گے ذهب حامد، یا آپ کہتے ہیں کہ تاجر نے دکان کھولی تو فتح التاجر الدکان۔ اسی طرح حامد نے محمود کی مدد کی، نصر حامد محمودن۔ ٹھیک ہے، لڑکے نے پانی پیا، شرب الولد، آدمی نے اذان سنی، سمع الرجل الاذان۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ فاعل واحد ہے، مذکر اور غائب ہے۔ تو یہ پہلا صیغہ، اسے ہم فرسٹ فارم بھی کہتے ہیں، اسے بیس فارم بھی کہتے ہیں، چونکہ آگے جتنے بھی صیغے ہیں وہ پھر اسی سے بنتے ہیں۔ اور یہ جو پہلا لفظ ہے یہ تو آپ یاد کریں گے جب بھی آپ کوئی نیا فعل پڑھیں گے۔ اسی طرح اگر آپ ڈکشنری دیکھتے ہیں عربی کی تو اس میں بھی آپ کے پاس ہمیشہ پہلا فعل یعنی یہی والا جو صیغہ ہے بیس فارم گیون ہوتی ہے ڈکشنری میں بھی۔ تو پہلا صیغہ ہر فعل کا واحد، مذکر، غائب کے لیے استعمال ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، آگے ہم اسی میں پھر کچھ چینجز کرتے ہیں اور اس سے ڈفرینٹ صیغے بنتے چلے جاتے ہیں۔ کلیئر ہو گیا؟ جی سر. صحیح۔ اب دیکھیں اس میں اگلا صیغہ آپ کو بتاتا ہوں، جیسے یہ تو واحد، مذکر، غائب ہے۔ نیکسٹ اس میں ہم دیکھیں گے کہ تثنیہ مذکر غائب کے، جیسے اگر ہم نے کوئی فعل استعمال کرنا ہے دو لوگوں کے لیے، مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں علی اور حامد گئے، تو اب دو بندے ہو گئے جانے والے۔ اسی طرح ہم اگر کہیں کہ یاسر نے اور ناصر نے دکان کھولی، تو دو بندے ہیں جنہوں نے کام کیا۔ تو جہاں فاعل تثنیہ ہوگا وہاں آپ بس ایک چھوٹا سا چینج اس میں کرتے ہیں کہ جو بھی بیس فارم ہے اس کے اینڈ پہ الف ایڈ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ پھر لفظ تثنیہ کے معنی دیتا ہے۔ مثال کے طور پہ وہ دو لوگ گئے تو ہم بولیں گے ذهبا، تو یہ الف سے اب دو کے معنی آ رہے، ان دونوں نے کھولا، فتحا، ان دونوں نے مدد کی، نصارا، ان دونوں نے پیا، شریبا، ان دونوں نے سنا، سمیعا، ان دونوں نے سمجھا، فہیما۔ یہ اب دوسرا صیغہ بن گیا ہمارے پاس، بس الف ایڈ کر کے۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ چینجز نہیں ہوتی، یہی اسی طرح کی چھوٹی موٹی چینجز، لیکن وہ ہمیں اس کو ذرا پریکٹس کر کے اپنے ذہن کو اس کا عادی کرنا ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہو کہ ہم کوئی چینج دیکھیں اس سے ہمیں سمجھ سکیں کہ یہ معنی کیا دے رہا ہے یا معنی میں کیا فرق پڑا ہے۔ ٹھیک ہے، تو پہلا صیغہ تو گیون ہوگا، وہ آپ کو دیا جائے گا اور یا آپ یاد کریں گے۔ اس کے بعد آگے اسی پہ پھر کچھ ہم ایڈیشنز کریں گے، چینجز کریں گے مختلف صیغے بنانے کے لیے۔ تو الف ایڈ کر کے دوسرا صیغہ بن جاتا ہے تثنیہ مذکر غائب۔ آپ نے قرآن میں نوٹ کیا ہوگا قالا جو ہے وہ بہت استعمال ہوتا ہے فعل، تو قالا واحد مذکر غائب ہے کہ اس نے کہا، لیکن ایک دو موقعوں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ قالا ہے الف کے ساتھ، قالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا، تو وہاں پہ بھی اسی طرح ایک دو موقعوں پہ اور ہے قالا، وہ الف کیا انڈیکیٹ کر رہا ہے؟
तस्नीया सर दो। हाँ, कि वो वहाँ फाइल दो लोग हैं। ठीक है, मतलब जहाँ पे दो लोगों की बात हुई कि उन दोनों ने कहा, तो वहाँ काला अलिफ के साथ यूज हुआ है। ठीक है जी। इसी तरह अब तीसरा इसमें हम सीगा देखेंगे जमा का। जमा मुजक्कर गायब। अब जमा का सीगा उस वक्त यूज करेंगे जैसे फाइल ज्यादा लोग हैं। यानी मिसाल के तौर पर हम कुछ लोगों की बात करते हैं कि लड़के बाजार गए। ठीक है, मेरे भाइयों ने बाग की सैर की। ठीक है, या असातिज़ा आज जल्दी चले गए। इस तरह के जो जुमले हैं जिसमें ज्यादा लोगों की बात कर रहे हैं लेकिन वो लोग हैं थर्ड पर्सन और मुज़क्कर हैं। तो इस सीगे में जो बेस फॉर्म है उसके आखिर में आप वाव ऐड करते हैं। ठीक है, वाव साकिन ऐड करेंगे तो ये जमा बन जाएगा। जैसे अलिफ ऐड करने से तस्निया के माना आ रहे हैं, वाव ऐड करने से जमा के आएंगे। अब वाव जो है उससे पहले एक चेंज भी आता है कि अगर हम इनमें बेस फॉर्म्स में देखें तो माजी के लास्ट लेटर पे क्या हरकत आ रही है इन सब लफ्जों में? सर जबर आ रहे हैं। जबर है। तो माजी हमेशा जो भी होगा किसी भी तरह का, यानी जैसे यहाँ तीन हर्फ वाले माजी लिखे हैं, बड़ा फेल भी आ जाए चार पांच छह हर्फ का, माजी एंड जबर पे करता है अपनी बेस फॉर्म में। ठीक है, उसके बाद आगे हम अलिफ ऐड कर रहे हैं, अलिफ से पहले भी जबर ही बोला जाता है। लेकिन जब वाव ऐड करेंगे, वाव खुद तो साकिन है लेकिन वाव से पहले हरकत चेंज करते हैं, क्योंकि वाव के साथ जबर की बजाय ज्यादा आवाज किसकी मैच करती है, कौन सी हरकत है जो वाव से मुताबिकत रखती है? पेश। पेश। पेश, बिल्कुल। तो वाव की मुनासिबत से जो लास्ट लेटर है बेस फॉर्म का उस पे हम पेश बोलेंगे। यहाँ मैं बा पे पेश बोलूंगा, उसके बाद वाव साकिन आएगा। अ, बोला वाव ही जाता है लेकिन लिखने में वाव के बाद हम अलिफ भी लिखते हैं। तो अब अगर हमें ये कहना है कि वो लोग गए तो हम कहेंगे जहा वो। ठीक है, इसी तरह वो उन्होंने खोला, फथा वो, उन्होंने मदद की, नसा रू, उन्होंने पिया, शरी हो, उन्होंने सुना, समी हो, उन्होंने समझा, फही मुंह। क्लियर है? तो जस्ट वाव ऐड कर रहे हैं, वाव से पहले कम्मा यानी पेश है, तो ये जमा मुज़क्कर गायब बन जाता है। अच्छा, इसमें सर वाव के बाद इनके अलिफ। जी। ये तमाम एक ही वजन पर नहीं है, जैसे ज़हाबा में तीनों पर जबर आ रही है, लेकिन समिया में मीम पे जेर है, तो उससे भी कोई माना में तब्दीली आती है। नहीं, इसमें इस हद तक यानी ये भी हम तीन हद की पढ़ रहे हैं। किसी किसी जगह पे होता है समटाइम्स कि कोई माना बदल रहा हो, लेकिन जिन वो उस केस में होता है जैसे एक ही रूट से अगर दो वजनों पे लफ्ज आए। मिसाल के तौर पे जैसे खजाना, खाजा और नून, खजाना यूज होता है, नून भी यूज होता है, दोनों का मीनिंग डिफरेंट है। लबसा भी यूज होता है, लबीसा भी यूज होता है, इन भी दोनों का मीनिंग डिफरेंट है। तो अगर तो एक ही रूट से दो वजनों पे फेल आ रहा है फिर उसके मानी समटाइम्स डिफरेंट होते हैं, लेकिन कभी एक ही माना होता है, जस्ट तलफ्फुज का फर्क होता है। लेकिन जैसे आप पूछ रही हैं कि एक लफ्ज जहाबा पे आ रहा है और एक शरीबा, ये डिफरेंट रूट है, ये डिफरेंट रूट है, इनके सिर्फ वजन के फर्क होने से मानी पे कोई असर नहीं पड़ता, ये जस्ट तलफ्फुज का फर्क है। कि हम जैसे कोई लफ्ज पेश से बोल रहे होते हैं, कोई जबर से बोल रहे होते हैं, तो डिफरेंट लफ्ज है ना। तो अब जैसे मरना है तो मुरना नहीं बोलेंगे, मुड़ना है तो इसको मरना नहीं बोलेंगे, तो वो चीज सिर्फ तलफ्फुज से ताल्लुक रखती है। तो इसी तरह शरीबा है, इसको शराबा नहीं पढ़ते या शरूबा नहीं पढ़ते, इसका माना से ताल्लुक नहीं है, सिर्फ तलफ्फुज से ताल्लुक है इसका। ठीक है, और इसी तरह जहाबा है, जहाबा इसको बोलते हैं इसलिए कि अरब का तलफ्फुज इसका यही है, यानी जहीबा या जहूबा इसको नहीं बोला जाता, लेकिन इसका मानी से कोई लिंक नहीं है इस बात का। हाँ, लेकिन वो केसेस जहां एक ही रूट से दो वजन आ रहे हो वहां पे मानी डिफरेंट होता है दोनों में। ठीक है, जैसे सर लेकिन वो केसेस कम है। जी। समिया है तो समा कोई यानी वर्ड नहीं है। असमा वर्ड है ही नहीं। जी। ठीक है। जी। चले, जी सर ठीक।
ہاں اب میں بات یہ کر رہا تھا کہ جیسے واؤ تو ہم نے ایڈ کیا جمع بنانے کے لیے، واؤ کے بعد الف بھی ایڈ ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ الف اس بات کا، یہ صرف لکھنے میں آتا ہے، اور یہ اس کی علامت ہوتی ہے کہ جو واؤ ایڈ ہوا ہے وہ جمع مذکر کے لیے ایڈ کیا گیا ہے، وہ واؤ اس فعل کا اپنا نہیں ہے. کیونکہ کچھ فعل ایسے بھی تو ہوتے ہیں نا جن کے روٹ کا لاسٹ لیٹر واؤ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو واؤ کے بعد الف اس لیے لکھا جاتا ہے تاکہ دیکھنے میں یہ کلیئر ہو جائے کہ یہ واؤ اس فعل کا حصہ نہیں ہے، یہ واؤ اس میں ایڈ کیا گیا ہے، اور یہ واؤ جمع مذکر کو انڈیکیٹ کر رہا ہے، یا یہ جمع مذکر کے پروناؤن ہے بیسیکلی. کلیئر ہے؟ بس یہ جسٹ لکھنے میں آئے گا. اچھا، تو اب یہ کتنے لفظ ہو گئے ہمارے پاس؟ تین صیغے ہو گئے. وہی بیس فارم میں ہم نے یعنی جو ہے واحد مذکر غائب کے لیے یوز کر رہے تھے، اس میں الف ایڈ کیا تو تسنیہ کے لیے ہو گیا، واو ایڈ کیا تو وہ جمع مذکر غائب کے لیے یوز ہو رہا ہے. اب دیکھیں یہ تینوں تو ہیں صرف مذکر کے، ایک واحد مذکر، دوسرا تسنیہ مذکر، تیسرا ہے جمع مذکر. مؤنث کے بھی تو پھر صیغے بنیں گے اسی طرح. تو مؤنث غائب کے بھی کتنے صیغے ہوں گے؟ 3 سر. تین ہی بنے گا نا. ہاں، جیسے یہ ہم نے بنایا اسی طرح واحد مؤنث غائب، تسنیہ مؤنث غائب، اور جمع مؤنث غائب ہو جائے گا. تو تین لفظ جو ہیں مؤنث غائب کے ہو جائیں گے. اور ٹوٹل غائب کے کتنے صیغے ہو گئے؟ تین مذکر کے اور تین مؤنث کے، 6. کل 6 صیغے ہو گئے. اسی طرح مخاطب ہے جو سیکنڈ پرسن ہے، سیکنڈ پرسن کے بھی 6 صیغے بنیں گے. تین مذکر کے یعنی واحد مذکر، تسنیہ مذکر، جمع مذکر. تین مؤنث کے، واحد مؤنث، تسنیہ مؤنث، جمع مؤنث. تو ٹوٹل کتنے صیغے ہو گئے ہمارے پاس؟ 6 غائب، 6 مخاطب، 12 ہو گئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد متکلم ہے. متکلم ہوتا ہے جو فرسٹ پرسن ہے. متکلم میں یہ سہولت ہے کہ اس میں عرب مذکر اور مؤنث میں فرق نہیں کرتے. تو متکلم میں مذکر مؤنث کا ایک ہی لفظ ہوتا ہے، ان میں فرق نہیں ہے، تو اس لیے اس کے صیغے کم ہو جائیں گے. تو باقیوں کے صیغے 6 6 ہیں نا، غائب کے بھی 6، مخاطب کے بھی 6. لیکن متکلم میں مذکر مؤنث ایک ہی ہے. تو ٹوٹل کتنے لفظ ہونے چاہیے متکلم کے؟ 2. 3. تین ہونے چاہیے نا. ایک واحد متکلم، تسنیہ متکلم، جمع متکلم، چونکہ مذکر مؤنث الگ نہیں ہے. لیکن تین بھی نہیں ہوتے، 2 ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ متکلم کے اندر تسنیہ اور جمع کا لفظ بھی ایک ہی ہوتا ہے، ڈفرینٹ ورڈ نہیں ہے. یعنی ایک ہی لفظ ہے، وہی تسنیہ کے لیے یوز کرتے ہیں اور وہی لفظ جمع کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو متکلم کے صرف 2 چیزیں ہیں، واحد متکلم، ٹھیک ہے، یعنی وہ واحد متکلم مذکر کے لیے بھی ہے، مؤنث کے لیے بھی ہے. مثلاً میں جاتا ہوں، ذهبت، یا میں گیا، ذهبت، اور میں گئی، ذهبت. تو ذهبت دونوں میں آ رہا ہے، میں گیا، میں گئی، اس کو ہم چینج نہیں کر رہے. ٹھیک ہے. جیسے ہم تعوذ پڑھتے ہیں تو اعوذ، اب لڑکا ہے تو وہ ترجمہ یوں کرتا ہے کہ میں پناہ مانگتا ہوں، لڑکی ہے تو وہ کہتی ہے میں پناہ مانگتی ہوں، لیکن ورڈ ایک ہی ہے، تعوذ. تو ایک واحد متکلم ہو گیا، اور دوسرا جو لفظ ہے وہ تسنیہ اور جمع متکلم کے لیے یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو کل ہمارے پاس 14 فارمز بن جاتی ہیں، 6 غائب، 6 مخاطب اور 2 متکلم. تو یہ ڈویژن کلیئر ہوگی؟ جی سر. چلیے اب ہم آگے، یا بلکہ ابھی آگے نہیں کرتے، میں آپ سے پہلے کچھ الفاظ بنوا لیتا ہوں، پھر ہم اس کے بعد آگے چلتے ہیں. ابھی بس یہ پہلا لفظ میں آپ کو دوں گا، تو آپ نے تسنیہ اور جمع اس سے بنانا ہوگا. جی اسد مسعود، جی سر. یار آپ کا بھائیوا ہو گیا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ جی ہو گیا. ہو گیا تھا. جی یہ ایک اسد کوئی ہیں جن کا رہتا ہے، آپ کا ہی رہتا تھا پہلے. نہیں سر، وہ اسد مجھے رحمان ہے پتا میرا تھا. خیال ہے. اچھا نہیں سوری، وہ کوئی اور ہے، ہاں کسی اور بیچ میں. اچھا ٹھیک ہو گیا. ہاں اسد صاحب آپ یہ بتائیے گا، ایک ورڈ ہے حضارہ، وہ آیا.
इसका तस्नीया और जमा आपने बताना है। फिर हाजारा और हाजारू, अलिफ के हज़ारा साथ। और हज़ारू। हाँ ठीक है, वो दो आए और वो सब आए। जी ईमान। जी सर। जी अमीला, उसने काम किया। तस्निया क्या होगा आमिला उन दोनों ने कहा? अमीला, ठीक है। और जमा? अमिलू। अमीलू। ये हम अक्सर पढ़ते हैं ना, आमनू व अमीलू अस्सालिहात। ठीक है जी। हुनैन। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कतबा, उसने लिखा। तो दो लोगों ने लिखा। कतबा और कतबा, कतबू। कतबू। ठीक है, माशाल्लाह, जबरदस्त। जी राबिया। जी जी सर। जी करा, उसने पढ़ा। दो लोगों ने पढ़ा तो करा। करा। अब हमजा के बाद जब अलिफ ऐड होगा तो वो आप बेसिकली उसको लंबा करेंगे हमजा को, तो हम करा। इसको इस तरह अलिफ मद करके लिख सकते हैं, क्योंकि वो अलिफ मद वाली आवाज ही निकलेगी ना, जैसे अलिफ मद करा उ। होता है। जी तो जी। करा और फिर करा। करा उ। करा। बेहतरीन, उन सब ने करा पढ़ा। उ। ठीक हो गया माशाल्लाह। जी इसके बाद सईदा। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। चलिए, ये आपके नाम से ही याद आ गया कि ये भी एक फेल होता है, सईदा। इसका मतलब होता है कि वो खुश हुआ, वो दो जी लोग सर। खुश हुए। सईदा दाल अलिफ सईदा। आएगा सर। और ठीक है। सईदू। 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 ठीक है, माशाल्लाह, जबरदस्त। ठीक है। फिर है हमारे पास जी समीउल्लाह। जी सर सलाम। वालेकुम सलाम। हाँ भाई, नजारा। नज़ारा और फिर नजारा उन दोनों ने देखा, और जमा में है ज्यादा। नज़ारू। हाँ, नजरू। ठीक है। जी जहरा। जी सर। अ, अच्छा, आप इससे बताएं। जी जलसा। जलसा का मतलब है कि वो बैठा। सर जलसा जलसू। जलसा और जलसू। ठीक है, माशाल्लाह, सही हो गया। चलो, ये क्लियर है, तीनों सही थे सबको। यस सर। अब आगे देख लें मुअन्नस वाले। इसी पैटर्न पे बनेंगे, वाहिद मुअन्नस, तस्निया मुअन्नस, जमा मुअन्नस, और छोटी छोटी चेंजेस हैं उसमें। तो अब हमने देख लिए जो पहले वाले तीन सीखे, ठीक है। इसके बाद अब आगे डिस्कस करते हैं वाहिद मुअन्नस गायब। मुअन्नस गायब के लिए ये पहले देख लें, मुअन्नस गायब इस्तेमाल कब करेंगे ये वाला सीखा? जब फाइल मुअन्नस होगा और वाहिद होगा और गायब, जैसे मिसाल के तौर पे फातिमा गई, आमिना आई, आयशा ने देखा, लड़की ने समझा। ठीक है, तो इस तरह के केसेस जहाँ फाइल मुअन्नस है, इसके लिए हम बेस फॉर्म के आखिर में ता साकिन ऐड करते हैं। बेस फॉर्म हमारे पास ये है, आपने इनको नहीं भूलना, ठीक है। जितने भी हम आगे एडिशन में चेंजेस करेंगे वो बेस फॉर्म में ही करते हैं। तो आखिरी हर्फ के बाद ता साकिन ऐड करेंगे, जैसे ज़हाबा है कि वो गया, तो अगर हमें कहना हो कि वो गई तो हम बोलेंगे ज़हाबत। क्लियर है? इसी तरह उसने खोला, अगर ये फाइल मुअन्नस है तो फतहत। नसरा से नसरत। शरीबा से शरीबत। समिआ से समिअत। और फहीमा से फहीमत। ठीक हो गया। तो ता साकिन ऐड कर देंगे तो वाहिद मुअन्नस गायब इस्तेमाल होगा। क्लियर जी? तस्निया मुअन्नस इस्तेमाल करना हो तो यही ता आखिर में आकर, लेकिन इस ता के बाद अलिफ भी ऐड करते हैं। अब जब अलिफ ऐड होगा तो अलिफ से पहले वाले हर्फ पे क्या हरकत होती है हमेशा? अलिफ से पिछले हर्फ पे क्या जबर। बोलते हैं? जबर होता है, बिल्कुल। तो इसका मतलब है कि ता पे जबर आ जाएगा और इसके बाद अलिफ ऐड कर देंगे तो वो तस्निया मुअन्नस होगा।
جیسے وہ دو لڑکیاں گئیں تو ہم بولیں گے ذهبتا، یہ تھا ذهبت، اس کو پڑھیں گے ذهبتا. وہ ان دونوں نے کھولا، فتحتا، ان دونوں نے مدد کی، نصرتا، ان دونوں نے پیا، شریبتا، سمع سے سمعتا، اور فہم سے فہیمتا. ٹھیک ہے، تو یہ تثنیہ مؤنث ہے. تو ایک چیز تثنیہ میں کامن ہے اور وہ الف ہے. الف مذکر تثنیہ مذکر میں بھی آیا ہے، الف تثنیہ مؤنث میں بھی آیا ہے. فرق مذکر و مؤنث کا الف سے پہلے والی تا سے ہوگا، مؤنث میں الف سے پہلے تا بھی آ رہا ہے، ایڈیشنل تا. ٹھیک ہے، وہ تا اس فعل کا نہیں ہے، مؤنث کی علامت ہے بیسیکلی تا. پھر جمع مؤنث غائب ہے. جمع مؤنث کے لیے جو بیس فارم کا لاسٹ لیٹر ہے، اس کا جو زبر ہے فتحہ، اس کو ہم ختم کر دیتے ہیں اور اسے کر دیتے ہیں آخری حرف کو ساکن. ٹھیک ہے، جیسے ذہبہ ہے تو میں اس کو بولوں گا ذہب، ساکن کرنے کے بعد نون ایڈ کریں گے زبر والا، نون مفتوح، تو یہ لفظ بن جائے گا. اگر مجھے یہ کہنا ہے کہ وہ گئیں یا وہ عورتیں گئیں تو میں بولوں گا ذہب نہ، آخری حرف ساکن کر کے نہ، یعنی آخری حرف ساکن کر کے نون ایڈ کرتا ہے. ذہب نہ. فتح سے فتح نہ، نصر سے نصر نہ، شریب سے شریب نہ، سمع سے سمع نہ، اور فہیم سے فہیم نہ. ٹھیک ہو گیا جی، کلیئر ہے؟ تو واحد مؤنث غائب میں تا ساکن، تثنیہ مؤنث میں تا الف، جمع مؤنث میں آخری ساکن کر کے نون. صحیح؟ جی سر. صحیح جی. جی اسد اس کو پھر آگے مکمل کیجئے گا. حضرہ حضرہ حضرو سے اب واحد مؤنث کیا ہوگا؟ وہ آئی حضرت. حضرت. ٹھیک ہے، اور وہ دو آئیں حضرت. حضرتا. ٹھیک ہے، اور وہ سب آئیں حضرنا. آواز نہیں آئی، دوبارہ بولیے گا. حضرنا. حضرنا. ٹھیک ہے جی. ایمان آپ بھی اس کو کیجئے گا مکمل عمیلہ سے. عملت عمیلت. ٹھیک ہے، اور عملتا ان دو لڑکیوں نے کام کیا، عمیلہ تھا، اور جمع عملنا مؤنث ہاں عملنا. پھر جو کہ میم پہ عمل زیر ہے نا تو وہ سارے سیغوں میں پھر زیر ہی رہے گا. ٹھیک، عملنا. اوکے. اچھا جی. حنین کتبو سے کتبتا کتبتا دوبارہ بولیں. نہیں دوبارہ اس کتب پہ کتب کتبت کتبت. اب ٹھیک ہے. کتبت اس لڑکی نے لکھا. جی دو نے لکھا. کتبتا کتبتا، اور ان سب نے لکھا کتبنا. کتبنا. بہترین. جی رابعہ. جی. قرأ قرأت. سے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. قرأت. ٹھیک ہے. تسنیہ قرأنا. نہیں، تسنیہ دوبارہ قرأت. بولیے گا. سوری قرأتا. قرأت. قرأت. اچھا اس میں کوئی بھی حرف ساکن نہیں ہوگا. قرأ یعنی وہ تو ہے قرأت، اور یہ ہے قرأتا. قرأتا سب پہ زبر آ رہا ہے، جو بھی حرکت ہے سکون نہیں ہے کسی پہ. اور جمع مؤنث قرأنا. قرأنا. ٹھیک ہے ماشاء قرأ. اللہ. جی زہرا سعیدہ سے کمپلیٹ کیجیے. سر سعیدت سعیدت. ٹھیک ہے. سعیدتا سعیدتا. سعیدنا سعیدنا. سعیدنا. ماشاء اللہ بہترین. ٹھیک ہو گیا. تو کلیئر ہے جی.
یہ ہیں ہمارے پاس غائب کی 6 صیغے. بیس فارم آپ کو دی جائے گی کوئی بھی لفظ، وہ آپ یاد کر لیں گے، اس کے بعد اگلے صیغے اس سے بنیں گے. تو جو بیس فارم ہے وہ ہوتی ہے واحد مذکر غائب کے لیے. اس کے بعد تثنیہ مذکر کے لیے آپ الف ایڈ کرتے ہیں، جمع مذکر کے لیے واو ساکن ایڈ کرتے ہیں، واو سے پہلے پیش بولتے ہیں. واحد مؤنث کے لیے تا ساکن ایڈ ہوتا ہے، تسنیہ مؤنث کے لیے تا الف ایڈ ہوتا ہے، اور جمع مؤنث کے لیے آخری حرف ساکن کر کے نون ایڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب ہم کچھ مثالیں لے لیتے ہیں. سر ایک کوشچن. جی جی بتائیں. تو جیسے آپ نے کہا تھا کہ ساما آ کوئی ورڈ نہیں ہے تو سمیا یوز ہوتا ہے، لیکن اسی طرح عملہ تو ورڈ ہے، تو اس عملہ اور عاملہ میں ڈفرینشیٹ کیسے عمل کریں؟ ابھی کوئی ورڈ نہیں ہے. اچھا. ہم، آپ کو کیسے لگا کہ ورڈ عمل کی وجہ سے بول رہے ہیں؟ جی سر. عمل، ہاں عمل اسم ہے نا، عمل فعل نہیں ہے. فعل اس کا عمیلہ بولتے ہیں. عمل اس یعنی عمل ہے کام، وہ جی. اسم کے معنی میں. کام کرنا جو ہے اس کے لیے عمیلہ یوز ہوگا. اوکے. ٹھیک ہے. عمل کوئی فعل نہیں ہے. صحیح. اچھا جی، اب ہم ان آیات میں دیکھتے ہیں کوئی ماضی اگر آیا ہے تو وہ میں آپ سے پوچھوں گا کہ اس میں صیغہ کیا، اور اس سے باقی صیغے بنانے کی کوشش کریں گے. جی اسد، یہ دیکھیں ایک کسا رو ہے، یہ کون سا صیغہ ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیں. مذکر غائب جمع. جی جمع مذکر غائب، ٹھیک ہے. اور اس کا ویسے مطلب یعنی کفر کرنا ہے تو ایگزیکٹ اس ورڈ کا مطلب کیا ہوگا اس صیغے کا؟ کس نے کفر کیا؟ ان سب نے کفر کیا. ہاں یعنی ٹھیک ہے. ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. صحیح ہے. اس کا مجھے یہ بتائیے گا کہ بیس فارم کیا ہوگی، پہلا صیغہ کیا بنے گا کفروا کا؟ کفارہ. یس شاباش، کفارا. چونکہ واو ہٹ گیا اور لاسٹ لیٹر جی. پہ فتحہ آ جائے گی، چونکہ ماضی میں زبر ہی ہوتا ہے، تو کفارا. اور تسنیہ مذکر کیا ہوگا؟ کفارہ. کفارہ. ٹھیک ہے ماشاء اللہ، بہترین. واحد مؤنث کیا ہوگا؟ کفارت. ٹھیک ہے. تسنیہ مؤنث کیا ہوگا؟ کفارتا. ٹھیک ہے. اور جمع مؤنث؟ کفرن. ہاں دوبارہ بولیں. کفرن. ہاں کفرنا، ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اچھا جی ایمان. اچھا ماں، یہ ختم. کون سا صیغہ ہے؟ ختمہ واحد مذکر غائب. ہاں بالکل، یہ وہی پہلا ہی صیغہ ہے نا. اور اس سے پھر آگے بنائیے گا تسنیہ. اس کا مطلب ختم کرنا بھی ہوتا ہے، اور اس کا مطلب مہر لگانا بھی ہوتا ہے. یہاں اس آیت میں مہر لگانے کے معنی ہے. ٹھیک ہے. تسنیہ بنے گا ختمہ، ہوں، اور جمع مذکر غائب ختمو. ٹھیک ہے. واحد مونس غائب ختمت. ٹھیک ہے. تسنیہ مونس غائب ختمتا. جمع مونس غائب ختمنا. تسنیہ مؤنث دوبارہ بتا دیں گی؟ ختمہ. نہیں تسنیہ مؤنث. ختمت. فتح. ہاں ٹھیک ہے فتح. تھوڑا سا ذرا بولنے میں مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ اس میں 4 متحرک آتے ہیں نا لگاتار، تو تھوڑا سا ذرا اردو والوں کے لیے مشکل ہے وہ بولنا. اچھا ٹھیک ہو گیا. جی حنین. یس سر. ہن ہاں حنین. یہ آمنا. آمنا کون سا صیغہ ہے؟ آمنا. جی جی. یہ جمع مونس غائب لگ رہا ہے. وہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ جمع مؤنث غائب ہے؟ شاید سر اینڈ میں نون آ رہا ہے. لیکن جمع مؤنث غائب کے آخر میں جو نون آتا ہے اس سے پہلے والا حرف ہوں ہوں ہوں.
उस पे शायद वो क्या बे आता हरकत है। होती है? हाँ, साकिन सर होता है बे। नहीं, हाँ साकिन होता है ना। तो ये वाहिद है। हाँ, ये एक वाहिद, कौन सा वाहिद? मुअन्नस गायब के मुज़क्कर गायब? हम्म? मुजक्कर वाहिद। वाहिद मुज़क्कर गायब, ये पहला सीगा है, ये बेस फॉर्म है। तो देखें, अब सिर्फ हम इतना ये नहीं कर सकते इस पे कि हमने आयन पे नून देखा तो करने के लिए जब हमें और चीजें भी देखनी है। इसी तरह ता अगर हम एंड पे देख लें तो जरूरी नहीं है कि वाहिद मुअन्नस गायब ही है। तो और चीजें भी देखनी है ना, आपको मैं इसीलिए हर जगह बताता हूँ कि इससे पहले हरकत क्या है या इसके ऊपर क्या हरकत क्या है। अब ये वाला फेल है जैसे, तो नून इसके रूट में शामिल है, ये ईमान से है ना। तो अमन इसका रूट है, हमजा मीम और नून इसके रूट का है। ठीक है। तो ये पहला सीगा ये आमन, वो ईमान लाया। और इससे तस्निया क्या होगा? तस्निया मुजक्कर आमना, अलिफ आ जाएगा, आमना, नून। यस अलिफ आ जाएगा। और जमा मुजक्कर आमनु। आमनू, ठीक है माशाल्लाह। वाहिद मुअन्नस आमंता, आमनत, हाँ हाँ, दोबारा बोलें। आमनत, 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 ठीक है। हाँ आमनत, ठीक है। और तस्निया मुअन्नस अ, आमंता, हम्म, आमनता, आमनता, यस आमनता, ठीक है। और जमा मुअन्नस अ, आमदबना, ना। आ आमदबना, मतलब नून बे। बीच में आप क्या बोल रहे हैं? नून के बाद बे बोल रहे हैं? हम्म। नो नो, बे सॉरी, क्यों आ रहा है? सॉरी। आमन, आमन्ना, या आमन। हाँ आमन्ना, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक किया। अब उसकी वजह ये है कि देखें, जमा मुन्नस में हम नून ऐड करते हैं। इस पे इनका आखिरी हर्फ है भी नून। तो हम्म इसको हम आखिरी हर्फ को साकिन कर देंगे, इस वाले नून को आमन। और उसके बाद फिर जमा मुन्नस का नून ऐड जब ऐड करेंगे तो दो नून इकट्ठे होने से तशदीद आ जाएगी ना, इदगाम ऐड हम्म करेंगे। आमन्ना, आमन्ना, यानी वो नहीं मान रहे। ठीक है, तो लिखा एक ही नून जाएगा, उस पर शद पड़ी जाएगी, लेकिन इस तरह हो जाएगा ये। तो ये आ मन ना, तो यानी बेसिकली ये है आ मन, यानी हमने आखिरी आमना का साकिन किया और फिर नून ऐड किया, आ मन ना। सही है। जी सर। जी राबिया, इसके जी बाद जी जी ये रबी हज, रबी हज कौन रबी सा हत दे रहा है वाहिद मुअन्नस गायब है। है? माशाल्लाह बेहतरीन। मतलब इसका होता है कि फायदा उठाना या मुनाफा होना। तो फायदा उठाया उसने। और इसका पहला सीगा क्या होगा? वाहिद मुज़क्कर गायब क्या होगा? इसका पहला होगा रबीहा, ठीक है माशाल्लाह। तस्निया क्या होगा? वाहिद मुजक्कर गायब का। तस्निया रबीहा, ठीक हालिफ है। हा, जमा मुज़क्कर रबीहू। ठीक है। और वाहिद द मुअन्नस तो फोर्थ ऑलरेडी लिखा रबीहत हुआ है। ऑलरेडी। तस्निया होगा हम्म, रही, रबीहाता, माशाल्लाह, ठीक है। और जमा मुअन्नस राहिब, रबिहना, माशाल्लाह जबरदस्त, रबिहना। रबिहना। ठीक है जी। जहरा, जी सर। अच्छा अब ये देखें, ये वाला जो फेल है ये बड़ा फेल है। जैसे आमना था ना, ऊपर आया था, तो आमना भी चार हर्फ का था। तो लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता, फेल कितने भी हर्फ का हो उसके सीधे एक ही तरीके से बनते हैं। ठीक है। अब जैसे मैंने जो सिलेक्ट किया इस्तौकदा, ये छह हर्फ का फेल है। लेकिन इसके एंड को देखते हुए मुझे ये बताइएगा कि सीगा कौन सा है। सर आप एक दफा रिपीट कर देंगे, आपके क्वेश्चन की समझ नहीं आई है। और कौन सा सीगा है ये? इस्तौकदा।
सर जबर आ रहा है ना इसके लास्ट पे, दाल जबर है ये। जी जी जबर है। सर ये कौन सा वाला सीगा बना? सर ये तो पहला सीगा ही फिर इस तरह लग रहा है, वाहिद का तो अगर जबर आ रहे हैं इन पे तो। पहला सीगा ही है, वाहिद मुज़क्कर गायब, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि इसके आखिर में कोई एडिशन नहीं हुआ हुआ ना अलिफ है, ना वाव है, ना जी ता जी। साकिन है, कुछ इस तरह की ऐड नहीं हुआ हुआ है, तो ये पहला सीगा है, वाहिद मुज़क्कर गायब। और इस्तौक़दा का मतलब है आग जलाना, ठीक है, तो उसने आग जलाई। जी सर। इससे तस्निया बनाइएगा, तस्निया मुज़क्कर। ये मैं सिर्फ प्रैक्टिस करवा रहा हूँ ताकि आपको पता हो कि बड़ा फेल भी आ जाए, जैसे 6 हर्फ वाला फेल है, जी जी। बड़ा फेल भी ऐसे ही बनता है, ठीक है, तरीका एक ही है। तो तस्निया क्या हो? अस्ताउ का दा। सर अलिफ इसके अंदर ऐड कर देने लास्ट पे। इस्तौक़दा, यस ठीक है। और फिर जमा मुज़क्कर, सर अस्ताउ का दा ऊ, वाव साकिन आएगा इस्तौ, सर। दोबारा पढ़ें, इस्ताउ का दू। ठीक है। वाहिद मुअन्नस क्या होगा? इस्ताउ का दत। इस्तौक़दत, ठीक है। और तस्निया मुअन्नस, इस्ताउ का दत। ठीक है माशाल्लाह। और जमा, इस्ताउ का कदना। ठीक हो गया माशाल्लाह, बेहतरीन है। तो बस ये मैं सिर्फ एक प्रैक्टिस करवा रहा था ताकि इस तरह से आपको पता चल सके कि हम लोग एक सीगे से कैसे मुख्तलिफ सीगे बना सकते हैं। मैं एक एक्सरसाइज शेयर करूंगा, एक वर्कशीट, तो वो जरूर मुकम्मल कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ समझने से ज़्यादा प्रैक्टिस से ताल्लुक़ रखती है। इसमें आप लोग जितनी मशक करेंगे लिख के बोल के, उतना जल्दी आप सीख पाएंगे, क्योंकि सभी सीगे मिलते जुलते हैं ना, बहुत थोड़ा थोड़ा फर्क है इनमें। तो ये उस तरह की चीज नहीं है कि बस एक दफा समझ ली, इसको बार बार करेंगे ज्यादा से ज्यादा लफ्ज लेके, तो फिर कुछ टाइम में इंशाल्लाह ये आपके लिए आसान हो जाएगा। ठीक है जी, बेहतर, फिर अस्सलाम वालेकुम।